अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। आज हम सूरत हूद से आगाज करते हैं। सूरत हूद जो है ये मक्की सूरा है और उसमें 123 आयात हैं और इसके 10 रुकू हैं। अब सूरत हूद के बारे में हदीस में मिलता है कि हज़रत अबू बकर सदीक ने एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उनको कहा कि मुझे आप पे बुढ़ापे के आसार नज़र आ रहे हैं, क्या बात है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सूरत हूद और इस तरह की जो दूसरी सूरतें थी, 4 सूरतों का उन्होंने नाम लिया कि ऐसी सूरतें जब नाजिल हुई हैं तो इन्होंने मुझे बूढ़ा कर दिया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें ये कहा था। आज हम कोशिश करेंगे कि इस सूरत में जो सबक है वो हमें समझ आए कि अल्लाह सुब्हान तआला इसमें हमें क्या सबक देते हैं। इसका खलासा थोड़ा-सा मैं बता देती हूँ कि आज आप काफ़ी अंबिया की उनके कौम पे उन्होंने कैसे तबलीग की थी, अल्लाह सुब्हान तआला का पैगाम दिया था और कैसे उन लोगों ने इनकार जब किया तो फिर अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो उनके मोमिन बंदे थे, उनके रसूल के साथ, उनके नबी के साथ जो उनके मोमिन बंदे थे उनको वहां से निकाल लिया और फिर दूसरे उनके जो कौम थे उनके ऊपर अजाब आया। यहाँ पे आज सीखने की ये बात है, समझने की ये बात है कि अल्लाह सुब्हाना ताला उस अजाब से अपने मोमिन बंदों को बचा लेते हैं। अब शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और बड़ा ही रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, यह हरूफ मुक़त्तात हैं। ये एक ऐसी किताब है कि इसकी आयात मुहकम की गई हैं और फिर साफ साफ बयान कर दी गई हैं। देखिए शुरू में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि इस कुरान में जो अभी हम पढ़ेंगे भी इंशाअल्लाह, तो उससे पहले ही बता दिया कि इसमें साफ साफ बयान है, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि तुम्हें समझ नहीं आएगी। और ये किसने नाजिल किया? ये एक हकीम और बाखबर की तरफ से है जो हमें ये खबर दे रहा है कि इससे पहले क्या हुआ था और तुम बच जाओ। ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। सबसे पहली बात कि शिर्क नहीं करो। तुमको अल्लाह की तरफ से डराने वाला और बिशारत देने वाला आ गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, और ये कि तुम लोग अपने गुनाह अपने रब से माफ करवाओ, और ये तौबा के बारे में है। और फिर तौबा करने से, गुनाह माफ करवाने से क्या मिलेगा? इस पे कहते हैं कि फिर उसकी तरफ मुतवज्जो रहो, वो तुमको वक्त मुकर्रर तक अच्छा सामान जिंदगी देगा। मीन्स के तुम्हारे जो कारोबार हैं, अगर किसी को ऐसी है कि उसके कारोबार में कोई मुश्किल है, उनके पास रिस्क की कमी है, तो फिर इस्तगफार करना है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही मैसेज दे रहे हैं। और हर ज्यादा अमल करने वाले को ज्यादा सवाब देगा, और अगर हम लोग एराज करते रहे तो मुझको तुम्हारे लिए एक बड़े दिन के अजाब का अंदेशा है। तुमको अल्लाह ही के पास जाना है और वो हर चीज को पूरी कुदरत रखता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, याद रखो वो लोग जो अपने सीनों को दोहरा किए देते हैं ताकि अपनी बातें अल्लाह से छुपा सके। याद रखो कि वो लोग जिस वक़्त अपने कपड़े लपेटे हैं, वो इस वक़्त भी सब जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं और जो कुछ वो ज़ाहिर करते हैं। बिल-यकीन वो दिलों के अंदर की बातों को जानता है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही बात बता रहे हैं कि तुम जो कुछ भी छुपाते हो, जो ज़ाहिर करते हो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज़ को जानने वाला है। ज़मीन पे चलने फिरने वाले जितने जानदार हैं, सबकी रोज़ियाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखें, इस एक बात का अगर हमें यकीन हो जाए कि हमारे सब का रिज़्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास है, तो हम असबाब ज़रूर करेंगे, मेहनत ज़रूर करेंगे, लेकिन जो हमारे नसीब में रिज़्क लिख गया है वो हमें ज़रूर मिलेगा। और वही इसके रहने सहने की जगह को जानता है कि किधर रहने सहने की। यहाँ पे एक्चुअली बयान ये किया गया है कि मुफस्सिरीन कहते हैं कि माँ के पेट में जब बच्चा रहता है वो तो किसी को भी नहीं पता होता ना कि वो किस हाल में है, कैसे वो बड़ा हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वही इसके रहने सहने की जगह को जानता है, और उसके सौंपे जाने की जगह कि जहाँ पे कब्र के अंदर के हाल है कि वहाँ पे कैसे उसका हाल होगा और कैसे उसको सौंपा जाएगा, सब कुछ वाज़ेह किताब में मौजूद है। देखिए कि हदीस से हमें मिलता है कि जो इंसान का दिन इस दुनिया में आने का है और जो कब्र में जाने का है वो लिख दिया गया है, वो
कोई वक्त इधर से उधर नहीं होने वाला। और अल्लाह ही है जिसने 6 दिन में आसमान और ज़मीन को पैदा किया और उसका अर्श पानी पर था, ताकि वो तुम्हें आज़माए कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। देखिए आज़माइश के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भेजा है ना, अल्लाह यहाँ पे वही बात कर रहे हैं कि ताकि वो आज़माए तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। अगर आप इनसे कहें कि तुम लोग मरने के बाद उठा खड़े किए जाओगे, तो काफ़िर लोग पलट कर जवाब देते हैं कि ये तो नीरा जादू है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर हम इनसे अज़ाब को गिनी-चुनी मुद्दत तक के लिए पीछे डाल दें, तो ज़रूर पुकार उठेंगे कि अज़ाब को कौन-सी चीज़ रोके हुए है। सुनो, जिस दिन वो इनके पास आएगा, फिर इनसे टलने वाला नहीं है। फिर तो जिस चीज़ की हँसी उड़ाते हैं, वो उन्हें घेर लेगी। क्योंकि मज़ाक उड़ाते थे ना कि नबी आके कहते थे कि देखो अज़ाब आ जाएगा, तुम ऐसे ना करो। तो कहते हैं फिर आखिर किस चीज़ ने इसको टाला हुआ है, अज़ाब क्यों नहीं आ जाता? हम तो वही चीज़ें कर रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब वो आ जाएगा तो फिर उनको कोई नहीं बचा सकेगा। अगर हम इंसान को अपनी किसी नेमत का जायका चखाकर फिर इससे ले लेते हैं, तो फिर वो नाउम्मीद और बड़ा ही नाशुक्रा बन जाता है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बता रहे हैं कि जब इंसान से कभी कोई नेमत छिन जाती है, कभी कोई मुश्किल वक़्त आता है, तो उस वक़्त इंसान को सब्र करके अच्छे वक़्त का इंतज़ार करना चाहिए। ये तो अल्लाह की आज़माइश होती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला दे के भी आज़माते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला लेके भी आज़माते हैं। और अगर हम इसे कोई नेमत चखाएँ, इस सख्ती के बाद जो उसे पहुँच चुकी थी, तो वो कहने लगता है कि बस बुराइयाँ मुझसे जाती रहीं, यकीनन वो बड़ा ही अतराने वाला और शेखीखोर है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब उनसे बुराइयाँ जब उनके पास कभी अच्छाई आती है, अल्लाह की कोई नेमत आती है, तो वो उसको अपने पास ले लेते हैं कि हमने ही कोई अच्छा अमल किया होगा या हमारी इस तदबीर की वजह से हमारा ये हाल हुआ है, कि वो शेखी बिगाड़ना शुरू कर देता है। और जब अल्लाह नेमतें देता है तो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता, बल्कि वो लोगों को दिखा-दिखा कर वो चीज़ों को बताता है, ताकि दूसरे लोगों को पता चले कि वो कितना उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस तरह से नवाज़ा हुआ है। तो सवाए उनके जो सब्र करते हैं, देखिए सवाए उनके जो सब्र करते हैं और नेक काम में लगे रहते हैं, इन्हीं लोगों के लिए बख्शिश भी है और बहुत बड़ा बदला है। पर शायद के इस वही के किसी हिस्से को छोड़ देने वाले हो आप, और जो आपकी तरफ नाज़िल की गई है और आपका दिल उससे तंग है, सिर्फ़ उनकी इस बात पर कि इसमें कोई खज़ाना क्यों नहीं उतरता। वो जो काफ़िर थे और मुशरिक थे और मुनाफ़िक थे जैसे, वो ये कहा करते थे कि देखो अगर ये नबी है तो इसके पास फ़रिश्ते क्यों नहीं नाज़िल होते हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको इतना माल क्यों नहीं दिया हुआ? ये क्यों ऐसे हाल में रहते हैं? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बात कहते हैं कि इंसान होता है, उसके दिल में ऐसी चीज़ आ सकती है कि वो परेशान हो जाए इन बातों से, या इसके साथ कोई फरिश्ता ही आता। सुन लीजिए, आप तो सिर्फ डराने वाले हैं और हर चीज़ का ज़िम्मा अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है। क्या ये कहते हैं कि इस कुरान को इसने घड़ा है? जो अब जवाब दीजिए कि फिर तुम भी इसकी मिसाल 10 सूरतें घड़ी हुई ले आओ और अल्लाह के सिवा जिसे चाहो अपनी मदद के लिए पुकार लो, अगर तुम सच्चे हो। फिर अगर वो तुम्हारी इस बात को कबूल ना करे, तो तुम यकीन से जान लो कि ये कुरान अल्लाह के ने अपने इल्म के साथ उतारा है, और ये कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। बस फिर क्या मुसलमान होते हो? देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, कि अगर तुम्हें अब बता दिया कि ये अल्लाह के सिवा तुम तो नहीं बना सकते हो ना, तुम ले भी आओगे तो तुम ऐसी कोई एक आयत भी नहीं बना सकते हो। और जब तुम्हें इस बात का एहसास हो गया, मौजज़ा तुम्हारे सामने है, तो क्या तुम इस्लाम लाते हो? और जो शख्स दुनिया की ज़िंदगी और उसकी ज़ीनत पर फ़रेफ़्ता हुआ चाहता है, हम ऐसों को उनके कुल अमाल का बदला यहीं भरपूर पहुँचा देंगे। ये बहुत डर वाली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो दुनिया चाहता है उसको हम देंगे दुनिया इस दुनिया में, और यहाँ इन्हें कोई कमी नहीं की जाएगी कि दुनिया भर-भर के उन्हें दी जाएगी। हाँ, यही वो लोग हैं जिनके लिए आखिरत में सवाए आग के और कुछ नहीं, और जो कुछ उन्होंने यहाँ किया होगा वहाँ सब बकारत हो जाएगा, और जो कुछ उनके अमाल थे सब बर्बाद हो जाएंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं क्या वो शख्स जो अपने रब के पास की दलील पर हो और इसके साथ अल्लाह की तरफ का गवाह भी हो, और उससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम की किताब जो है वो भी गवाह हो, जो पेशवा और रहमत है, तो औरों के बराबर हो सकता है? यही लोग हैं जो इस पर ईमान रखते हैं, और तमाम फ़िरकों में से जो भी इनके मुनकर हो, इसके आखिरी वादे की जगह जहन्नम है,
बस तू इसमें किसी किस्म का शुबा ना रख, यकीनन ये तेरे रब की जानिब से सरासर बरहक है। लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं। आपसे बढ़कर, इससे बढ़कर ज़ालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बांधे। ये लोग अपने परवरदिगार के सामने पेश किए जाएंगे और सारे गवाह कहेंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार पर झूठ बांधा था। खबरदार हो जाओ कि ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत है, जो अल्लाह की राह से रोकते हैं और उसमें कजी तलाश कर लेते हैं। यही आखिरत के मुनकिर है। ये ना ये लोग दुनिया में अल्लाह को हरा सकते हैं और ना ही उनका कोई हमायती अल्लाह को हरा सकता है। इनके लिए दुगना अजाब है। ये ना सुनने की ताकत रखते हैं और ना ही देखने की ताकत रखते हैं। यही हैं जिन्होंने अपना नुकसान आप कर लिया और वो सब कुछ इनसे खो गया जो इन्होंने खुद गढ़ लिया था। बेशक यही लोग आखिरत में नुकसान पाने वाले हैं। यकीनन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने काम भी नहीं किए और अपने पालने वाले की तरफ झुके रहे, वही जन्नत में जाने वाले हैं, जहाँ वो हमेशा रहने वाले हैं। इन दोनों फरीकों की मिसाल अंधे, बहरे और देखने सुनने वालों जैसी है। क्या ये दोनों मिसाल बराबर हो सकती हैं कि कोई एक अंधा है और एक देखने वाला है? या फिर तुम नसीहत क्यों नहीं पकड़ते हो? यकीनन हमने नूह अलैहिस्सलाम को, अब देखिए नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ बयान कर रहे हैं कि नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा कि मैं तुम्हें साफ साफ होशियार कर देने वाला हूँ कि तुम सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, मुझे तो तुम पर दर्दनाक अजाब का खौफ है। इनकी कौम ने क्या जवाब दिया कि इसकी कौम के काफरों के सरदारों ने जवाब दिया कि हम तो तुझे अपने जैसा इंसान ही देखते हैं और तेरे ताबेदारों को हम देखते हैं कि ये लोग वाज़ेह तौर पर सवाए नीच के और कुछ नहीं है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि हम तो तुम्हारी, और ये कहते थे कि हम तो तुम्हारी किसी किस्म की बदतरी को अपने ऊपर नहीं देखते, कि अल्लाह ने तो तुझे कोई बदतरी नहीं दी है तो हम क्यों तुझे माने, बल्कि हम तो तुझे झूठा समझते हैं। और फिर इसके बाद कहते हैं, नूह ने कहा, "ए मेरी कौम वालों, मुझे बताओ तो, अगर मैं अपनी रब की तरफ से किसी दलील पर हुआ और मुझे उसने अपने पास से कोई रहमत अता की, फिर वो तुम्हारी निगाहों में ना आई, तो क्या जबरदस्ती मैं इसे तुम्हारे गले डाल दूं?" क्या हजरत नूह अलैहिस्सलाम कहते थे कि अगर तुम्हें नहीं समझ आती है, मैंने तो तुम्हें खोल खोल कर बयान कर दिया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में आते कि 950 साल तक उन्होंने तबलीग की थी और 80 के करीब, जो थोड़ा सा इधर उधर हिंसों से आता है कि सिर्फ 80 के करीब लोग ईमान लाए थे। और फिर देखिए उनके साथ क्या होता है जो ईमान लाए थे, और बाकी सबके साथ क्या होता है। अल्लाह को कोई फिक्र नहीं है, अल्लाह को कोई नहीं पड़ी हुई है। अल्लाह ने सारी दुनिया को खत्म कर दिया था। और देखिए कि फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, फिर वो तुम्हारी निगाहों में नहीं आती, तो क्या जबरदस्ती मैं इसे तुम्हारे गले मोड़ दूं, हालांकि तुम इससे बेजार हो। मेरी कौम वालों, मैं तुमसे इस पर कोई माल नहीं मांगता, मेरा सवाब तो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के यहाँ है। ना मैं ईमान वालों को अपने पास से निकाल सकता हूँ, इन्हें अपने रब से मिलना है, लेकिन मैं देखता हूँ कि तुम लोग जहालत कर रहे हो। मेरी कौम के लोगों, अगर मैं इन मोमिनों को अपने पास से निकाल दूं तो अल्लाह के मुकाबले में मेरी कौन मदद करेगा। और जो कुछ भी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो सुनने वाला और नसीहत करने वाला है। मैं तुमसे नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, सुनो, मैं गायब का इल्म भी नहीं जानता। देखिए ये नूह अलैहिस्सलाम उनको कह रहे हैं कि मैं गायब का इल्म नहीं रखता, ना मैं ये कहता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, ना मेरा ये कौल है कि जिस पर तुम्हारी निगाह जिल्लत से पड़ रही है उन्हें अल्लाह ताला कोई नेमत देगा या नहीं देगा। इनके दिल में जो भी है उसे अल्लाह खूब जानता है। अगर मैं ऐसी बातें कहूँ तो यकीनन मेरा शुमार जालिमों में हो जाएगा। कि नूह अलैहिस्सलाम अपने ऊपर कोई बात नहीं ली। उन्होंने कहा कि मुझे जो अल्लाह का पैगाम है वही मैं तुम्हें पहुंचा रहा हूँ। मैं कोई ना तो तुम्हारे साथ ऐसा कि गायब की कोई बात शेयर कर सकता हूँ जो तुम मुझसे मुझसे मांगते हो। मुआवजा वही है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे देगा। और कौम के लोगों ने कहा, ए नूह, तू तो हमसे बहस कर ली बहुत, और खूब बहस कर ली। अब तो जिस चीज से हमें धमका रहा है वही हमारे पास ले आ। मतलब क़यामत का वो कहते थे कि अजाब आएगा, तो कहते ठीक है, अगर तुझे लगता है तो फिर अजाब ले आ, अगर तू सच्चों में से है। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि इसे भी अल्लाह ही लाएगा अगर वो चाहेगा, और हाँ, हम उसे हराने वाले नहीं हैं। और तुम्हें मेरी खैर ख्वाही कोई नफा नहीं दे सकती। गो मैं तो कितनी ही तुम्हारी खैर ख्वाही क्यों ना चाहूं, बशर्त कि अल्लाह का इरादा तो तुम्हें गुमराह करने का है, वही तुम सबका परवरदिगार है और उसी की तरफ लौट जाना है। देखिए यहाँ पे जो आया है कि अल्लाह का इरादा तुम्हें गुमराह करना क्या है, तो ये नहीं बात है कि अल्लाह गुमराह करना चाहता है, अल्लाह का इल्म है। अल्लाह को पता था कि 950 साल जब उन्होंने तबलीग की तो उन लोगों ने के दिलों पे मुहर लगी हुई थी कि वो किस
किसी भी सूरत नूह अलैहिस्सलाम का पैगाम सुनने के लिए तैयार नहीं थे, कोई दलील उन पे असर नहीं करती थी। तो आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके दिलों पे बेसिकली मोहर ही लगा दी। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, क्या ये कहते हैं कि इसे खुद ही इसने घड़ लिया है? तो जवाब दे कि अगर मैंने इसे घड़ लिया हो तो मेरा गुनाह मुझ पर है और मैं इन गुनाहों से बरी हूँ जो तुम कर रहे हो। नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी गई कि तुम्हारी कौम में से जो ईमान ला चुके हैं, इनके सिवा और कोई अब ईमान लाने वाला नहीं। देखे वो जो मैंने पहले बात की है ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को पता था कि अब इनमें से कोई ईमान नहीं लाएगा, तो यही बात यहाँ पे है कि अब कोई ईमान नहीं लाएगा, बस तू इन कामों पर गमगीन ना हो। और फिर नूह अलैहिस्सलाम को कहा कि एक कश्ती हमारी आंखों के सामने और हमारी वही से तैयार कर दे। कि पहली कश्ती इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नूह अलैहिस्सलाम से बनवाई थी, और कैसे बनवाई थी? वही के जरिए बनाई थी, उनको तरीका बताया था कश्ती बनाने का। और जालिमों के बारे में हमसे कोई बातचीत ना कर, पानी में डुबोए जाएंगे ये सारे। वो और नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे तो उनके कौम के जो सरदार इनके पास से गुजरते उनका मजाक उड़ाते और कहते कि अगर तुम हमारे मजाक उड़ाते हो तो हम भी तुमसे, नूह अलैहिस्सलाम कहते हैं कि एक दिन हम भी तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है और जो उसे रुसवा कर देगा और उस पर हमेशगी की सजा उतरेगी। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब उनका हुक्म आ पहुंचा अजाब का और तनूर उबलने लगा, हमने कहा कि इस कश्ती में हर किस्म के जानदारों में से जोड़े जोड़े यानी दो जानवर, एक नर और एक मादा सवार कर लो, और अपने घर वालों को और अपने घर वाले लोगों को भी, सवाए इनके जिन पर पहले से बात पड़ चुकी, और सब ईमान वालों को भी। देखिए यहाँ पे नूह अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कह रहे हैं कि घर वाले जो ईमानदार थे, और फिर वो जो ईमान वाले लोग थे जो उनके ऊपर ईमान लाए थे, उसके अलावा सब दूसरी तरफ थे, और इसके साथ ईमान लाने वाले बहुत ही कम थे। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस कश्ती में बैठ जाओ, अल्लाह ही के नाम से जिसका चलना और ठहरना है, यकीनन मेरा रब बड़ी बख्शिश वाला और रहम करने वाला है। देखिए हर जगह नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू तआला पे बात लेके आते हैं कि वही कश्ती को चलाएगा, वही रोकेगा, मुझे जो कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है मैं तो सिर्फ वही करने वाला हूँ, मेरे पास कोई मौजज़ा नहीं, ना ही मैं गायब का इल्म जानता हूँ। वो कश्ती इन्हें पहाड़ जैसी मौजों में लेकर जा रही थी। तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने लड़के को जो एक किनारे पर था पुकार कर कहा कि ए मेरे बेटे, हमारे साथ सवार हो जा और काफिरों में शामिल ना हो। उसने जवाब दिया कि मैं तो किसी बड़े पहाड़ की तरफ पनाह में आ जाऊंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। देखिए कि जब अल्लाह का अजाब आता है तो कोई सबब काम नहीं करता, कितना भी बड़ा पहाड़ था। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि आज अल्लाह के अमर से बचाने वाला कोई नहीं है, सिर्फ वही बचेंगे जिस पर अल्लाह का रहम होगा। इसी वक्त इन दोनों के दरमियान एक मौज हायल हो गई और वो डूबने वालों में से हो गया। अल्लाह अकबर। फरमा दिया गया कि ए जमीन अपने पानी को निगल जा, और ए आसमान बस थम जा, और इस वक्त पानी सुखा दिया गया और काम पूरा हो गया। देखिए ऐसा नहीं हुआ था कि एकदम से आहिस्ता आहिस्ता पानी, जैसे अभी होता है कि पानी कहीं पे खड़ा होता है तो आहिस्ता आहिस्ता जमीन के अंदर जाता है, एकदम से वो पानी, जमीन को हुक्म हुआ तो उसने पानी जज्ब कर लिया था और कश्ती जूदी पहाड़ पर जा लगी। और फरमा दिया गया कि जालिम लोगों पर लानत है अल्लाह की। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार को पुकारा और कहा कि मेरे रब, मेरा बेटा तो मेरे घर वालों में से था, यकीनन तेरा वादा बिल्कुल सच्चा है और तू तमाम हाकिमों से बेहतर हाकिम है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ए नूह, यकीनन वो तेरे घराने से नहीं है। अल्लाह अकबर। देखिए कि जो फर्मा बरदार नहीं है अल्लाह के, अल्लाह सुब्हानहू तआला उन मोमिन लोगों को कहते हैं कि वो लोग तुम्हारे घर वालों में से नहीं है। अल्लाह अकबर। इनका काम बिल्कुल ही नाशाइस्ता है। तुझे हरगिज़ वो चीज़ नहीं मांगनी चाहिए जिसका तुझे मुतलक इल्म नहीं है। अल्लाह अकबर। कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम्हें नहीं इल्म है कि मैंने ऐसा क्यों किया, तो तुम ऐसा क्वेश्चन मुझसे क्यों पूछ रहे हो। मैं तुझे नसीहत करता हूँ कि तू जाहिलों में से अपना शुमार ना कराना और तू बाज रहना। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पालनहार, मैं तेरी ही पनाह चाहता हूँ इस बात से कि तुझसे वो मांगू जिसका मुझे इल्म ही ना हो। अगर तू मुझे ना बख्शेगा और तू मुझ पर रहम ना फरमाएगा तो मैं तो खसारा पाने वालों में से हो जाऊंगा। फरमा दिया गया कि ए नूह, हमारी जानिब से सलामती और इसकी बरकत के साथ उतर जो तुझ पर है और तेरे साथ और भी बहुत सी जमातों पर और बहुत सी उम्मतों पर होगी जिन्हें हम फायदा तो जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन फिर इन्हें हमारी तरफ अजाब की तरफ आना होगा जो हमारी बात नहीं मानते।
یہ خبریں غائب کی خبریں ہیں جنہیں ہم وحی کے ذریعے آپ کی طرف پہنچا رہے ہیں، اس سے پہلے آپ کو اس کا علم نہیں تھا۔ پھر سے غور کیجیے اس بات کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ خبریں غائب کی خبروں میں سے ہیں جن کی وحی ہم آپ کی طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی طرف کرتے ہیں، انہیں اس سے پہلے آپ جانتے تھے اور انہیں اس سے پہلے آپ نہیں جانتے تھے اور نہ ہی آپ کی قوم اسے جانتی تھی، اس لیے آپ صبر کے ساتھ رہیں اور یقین مانے کہ انجام کار پرہیزگاروں کے لیے ہے۔ اور قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو ہم نے بھیجا۔ اب دیکھیں ہود علیہ السلام کی یہاں پہ اب بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ان کی قوم نے ان کے ساتھ کیا کیا تھا کہ ہود کو بھیجا، اس نے کہا کہ میری قوم والو اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم تو صرف بہتان باندھ رہے ہو۔ دیکھیں ہود علیہ السلام ہر نبی کی ایک دعوت تھی کہ ایک اللہ کو مانو، شرک نہیں کرو۔ تو انہوں نے کہا اے میری قوم میں تم سے اس میں کوئی اجرت نہیں مانگتا، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، تو کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں رکھتے ہو؟ اے میری قوم کے لوگوں، تم اپنے پالنے والے سے اپنی تقصیروں کی معافی مانگو، مطلب اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور اس کی جناب میں توبہ کرو تاکہ وہ برستے ہوئے بادل تم پر بھیجے۔ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے نا، کہ کہتے کہ توبہ کرو، توبہ کرنے سے اللہ رحمتوں کے بادل تم پہ برسا دیں گے اور تمہاری طاقت اور قوت بڑھا دیں گے اور تم جرم کرتے ہوئے روگردانی نہ کرنا۔ انہوں نے کہا اے ہود تو ہمارے پاس کوئی دلیل تو لایا نہیں اور ہمیں صرف تیرے کہنے سے اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے تو ہے نہیں اور نہ ہی ہم تجھ پر ایمان لانے والے ہیں، بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ تو ہمارے کسی معبود کے برے جھپٹے میں آ گیا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ جو کچھ کر رہا ہے تجھے تجھے تو جیسے ان پہ یہ الزام آتا تھا، ہر نبی پہ یہ کرتے تھے کہ جادو ہے، اس پہ یہ باولا ہو گیا، تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے معبود جو ہیں ان کی کوئی بددعا تجھے لگی ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم پر گواہ رہو اور تم بھی گواہ رہو کہ میں تو اللہ کے سوا ان سب سے بیزار ہوں جنہیں تم شریک بناتے ہو۔ پھر ہود علیہ السلام نے کہا اچھا تم سب مل کر میرے خلاف چالیں چل لو اور مجھے بالکل مہلت نہ دو۔ دیکھیے ان کا اعتماد کتنا ہوتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم نے اب جو کرنا ہے تمہیں کر لو، تم مجھے مہلت نہ دو، میرا اللہ پہ کافی بھروسہ ہے، میرا بھروسہ صرف اللہ پر ہے اور جو میرا اور تم سب کا پروردگار ہے، یقیناً میرا رب بالکل صحیح راہ پر ہے۔ بس اگر تم روح گردانی کرو تو کرو، میں تمہیں وہ پیغام پہنچا چکا جو دے کر مجھے تمہاری طرف بھیجا گیا تھا۔ میرا رب تمہارے قائم مقام اور لوگوں کو اور کر دے گا، میرا رب تمہارا قائم مقام اور لوگوں کو کر دے گا۔ آیت نمبر 57 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اے نو ان کو کہہ دو کہ پس اگر تم روگردانی کرو تو کرو، میں تمہیں اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام جو مجھ تک پہنچا تھا میں نے تمہیں وہ پہنچا دیا، میرا رب تمہارے قائم مقام اور لوگوں کو کر دے گا اور تم اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکو گے، یقیناً میرا پروردگار ہر چیز پر نگران ہے۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور اس کے مسلمان ساتھیوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات دی۔ دیکھیے یہی بات میں آپ کو بتا رہی تھی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جب عذاب آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو وہاں سے نکال لیتے ہیں، اور ہم نے ان سب کو سخت عذاب سے بچا لیا کہ ان کو جو مومن بندے تھے، اور یہ تھی قوم عاد جنہوں نے اپنے رب کی آیتوں کا انکار کیا اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی اور ہر ایک سرکش نافرمان کی حکم کی تابعداری کی۔ دنیا میں بھی ان کے پیچھے لعنت کر دی گئی اور قیامت کے دن بھی دیکھ لو قوم عاد نے اپنے رب سے کفر کیا تھا۔ اور قوم سمود کی طرف اس کے بھائی صالح کو بھیجا۔ اب صالح علیہ السلام کی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا تھا کہ اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اس نے تمہیں زمین سے پیدا کیا اور اسی زمین میں تمہیں بسایا، اور پھر اس سے معافی طلب کرو اور اس کی طرف رجوع کرو، بے شک میرا رب قریب اور دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے صالح اس سے پہلے تو ہم تجھے بہت امیدیں لگائے ہوئے تھے، کیا تو ہمیں اس کی عبادت سے روک رہا ہے جس کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے چلے آ رہے ہیں؟ ہمیں تو اس دین میں حیران کن شک ہے جس کی طرف تو ہمیں بلاتا ہے۔ دیکھیں وہ کیا صالح کو کہتے تھے کہ ہم تو تیرے سے بڑی امیدیں لگائے ہوئے تھے کہ تو کوئی بہت بڑا آدمی بنے گا، تو کوئی عقل مند سمجھدار آدمی بنے گا، تو ہمیں کس چیز کی طرف بلا رہا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اے میری قوم کے لوگوں ذرا بتاؤ تو، اگر میں اپنے رب کی طرف سے کسی مضبوط دلیل پر ہوا اور اس نے مجھے اپنے پاس سے کوئی رحمت عطا کی، تو پھر بھی تم کیا میرے پہ یقین نہیں کرو گے اور تم نافرمانی کرتے رہو گے اور تم تو بڑے ہی نقصان میں ہو جاؤ گے۔ اور اے میری قوم والو یہ اللہ کی بھیجی ہوئی اونٹنی ہے،
अब यहाँ पे जो ऊँटनी का ज़िक्र है, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने अल्लाह उनसे जब मुआवज़ा माँगा था तो ये आम रेगुलर ऊँटनी नहीं थी। इन्होंने अपनी आँख से इस मुआवज़े को देखा था, तो यहाँ पे उसी की बात हो रही है कि ये भेजी हुई ऊँटनी है, जो तुम्हारे लिए एक मुआजिज़ा है। अब तुम इसे ज़मीन अल्लाह की ज़मीन में खाती हुई छोड़ दो और इसे किसी तरह की इज़ा ना पहुँचाओ, वरना फ़ौरन अज़ाब तुम्हें पकड़ लेगा। फिर भी इन लोगों ने इस ऊँटनी के पाँव काट डाले। इस पर सालेह ने कहा कि अच्छा तुम अपने घर में 3 दिन तक रह सह लो, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा पूरा होगा। फिर जब हमारा फरमान आ पहुँचा, हमने सालेह को और उसके ईमान लाने वालों को अपनी रहमत से बचा लिया। अब देखिए फिर वही बात है कि हज़रत सालेह को और ईमान लाने वालों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बचा लिया और उस दिन की रसवाई से बचा लिया। यकीनन तुम्हारा रब बड़ा गालिब है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और ज़ालिमों को बड़े ज़ोर की चिंगाड़ ने आ दबोचा था। देखिए इतनी ज़ोर से एक चीख की आवाज़ थी जिससे ये सारे के सारे मर गए थे। फिर तो वो अपने घरों में औंधे पड़े रह गए, ऐसे कि गोया वो वहाँ कभी आबाद ही ना थे। आगाह रहो कि कौम समूद ने अपने रब से कुफ़र किया, सुन लो इन समूदियों पर फिटकार है अल्लाह की। और हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर पहुँचे और सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया और बगैर किसी ताख़ीर के गाय का भुना हुआ बछड़ा ले आए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि ये इतने मेहमान नवाज़ थे, देखिए कि जैसे ही मेहमान आए तो भागे गए और जाके जल्दी से उनकी मेहमान नवाज़ी के लिए उनके गाय का जो भी उसका बछड़ा था वो भून के ले आए। अब जो देखा कि इनका तो हाथ भी इनकी तरफ नहीं पहुँचा, देखो उस ज़माने में ये होता था कि अगर किसी की बुरी नीयत होती थी ना तो वो मेहमान जैसे वो बन के आते थे लेकिन वो उस घर का खाना नहीं खाते थे। अब जैसे ही उन्होंने देखा कि ये तो खाना नहीं खा रहे, तो फिर उसके बाद क्या हुआ, तो इनसे अजनबियत महसूस करके दिल ही दिल में खौफ करने लगे। उन्होंने कहा डरो नहीं, फरिश्तों ने कहा कि डरो नहीं, हम तो कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। इसकी बीवी जो खड़ी हुई थी वो हंस थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे कैसे लगता है कि नक्शा खींच के सामने ले आते हैं कि वी कैन पिक्चर, मतलब वी कैन सी कि किस तरह से हुआ होगा कि उनकी बीवी साथ खड़ी हुई थी, क्योंकि मेहमान घर पे थे उनकी, जो भी खिदमत कर रहे थे, तो उनकी बीवी हंस पड़ी। तो हमने उसे इसहाक और इसहाक के पीछे याकूब की खुशखबरी दी। तो फरिश्तों ने उनको, क्योंकि ये बड़ी उम्र के थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी भी, तो जब इनको खुशखबरी दी तो वो हँस पड़ी कि ऐसे कैसे हो सकता है, हम तो इतने बूढ़े हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें औलाद की नेमत देगा। तो उसी का यहाँ पे तज़किरा है, क्योंकि ये बहुत थोड़े से लफ्ज़ों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे बयान किया, लेकिन आगे इंशाअल्लाह इसकी पूरी डिटेल आप पढ़ेंगे कि कैसे उनकी बीवी थी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कैसे दुआ की और कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी दुआ कबूल की थी, और ये सारा किस्सा इंशाअल्लाह आगे भी आएगा। तो अब उनकी बीवी कहने लगी, हाय मेरी बदबख्ती, मेरे यहाँ औलाद कैसे हो सकती है? मैं तो खुद बुढ़िया और मेरा खामन भी बहुत बड़ी उम्र का है। ये तो यकीनन बड़ी अजीब बात होगी। फरिश्तों ने क्या कहा था? उन्होंने कहा कि अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब कर रही है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुझ पर रहमत की है और अल्लाह ने तुझ पे बरकतें नाज़िल की हैं। जब इब्राहीम का डर खौफ जाता रहा तो उसे बिशारत भी पहुंच चुकी कि हम तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ अब जाने वाले हैं। देखिए हजरत इब्राहीम को इतनी बड़ी खुशखबरी बुढ़ापे में, क्योंकि उनकी औलाद नहीं थी, और मियाँ बीवी को खुशखबरी मिलती है, लेकिन वो फौरन ही जैसे उनको खुशखबरी मिली, उनको इत्मीनान हो गया कि ये फरिश्ते हैं, तो उन्होंने अब ये नहीं कहा कि अच्छा तो ये तो फिर उसी में मसरूफ हो गए। फौरन उनका ध्यान लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ गया, क्योंकि वहाँ पे उनको पता था कि फरिश्ते उनकी कौम की तरफ अज़ाब लेके जाने वाले हैं। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि यकीनन इब्राहीम बड़े तहम्मुल वाले, नरम दिल और अल्लाह की जानिब झुकने वाले थे। ए इब्राहीम, इस ख्याल को छोड़ दे, आपके रब का हुक्म आ पहुँचा, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरिश्तों से कह रहे थे कि उधर तुम अज़ाब ना लेके जाओ। तो कहा जा रहा है कि तुम इस बात को छोड़ दो, हुक्म आ पहुँचा और उन पर ना टाले जाने वाला अज़ाब ज़रूर आकर पहुँचेगा। जब हमारे भेजे हुए फरिश्ते लूत के पास पहुंचे तो वो इनकी वजह से बहुत गमगीन हो गए और दिल ही दिल में कुढ़ने लगे और कहने लगे कि आज का दिन तो बड़ा भारी दिन है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उसकी कौम दौड़ती हुई इनके पास पहुंची, क्योंकि लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने जब देखा जो फरिश्ते आए थे ये जवान लड़कों की शक्ल में आए थे, तो उनकी कौम दौड़ती हुई आ पहुंची। वो तो पहले से ही बदकारियों में मुब्तला थी। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरी कौम के लोगों, ये है मेरी बेटियां जो तुम्हारे लिए बहुत ही पकीज़ा हैं। अल्लाह से डरो और मुझे मेरे मेहमानों के बारे में रुसवा ना करो।
کیا تم میں سے ایک بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ تو بخوبی جانتا ہے کہ ہمیں تو تیری بیٹیوں پر کوئی حق نہیں اور نہ ہی ہماری کوئی اصل چاہت ہے ان کی طرف۔ لوط علیہ السلام نے کہا کاش کہ مجھ میں اور تم سے مقابلہ کرنے کی ہمت و قوت ہوتی تو میں کسی زبردست سہارے کو پکڑتا۔ اب دیکھیں لوط علیہ السلام نے جو تبلیغ کی تھی، پوری قوم میں سے کوئی ایک انسان نے بھی ان کی تبلیغ کو قبول نہیں کیا تھا، اور ایون ان کی بیوی نے بھی نہیں کیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتاتے ہیں لوط علیہ السلام اور ان کی بیٹیاں صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نکال لیا تھا اور پھر ان پہ عذاب آیا تھا۔ اب فرشتوں نے کہا کہ اے لوط ہم تیرے پروردگار کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں، ناممکن ہے کہ یہ تجھ تک پہنچ جائے، بس تو اپنے گھر والوں کو لے کر کچھ رات کے حصے میں یہاں سے نکل جا، تم میں سے کسی کو بھی مڑ کر نہ دیکھنے کی اجازت ہے بجز تیری بیوی کے، اس لیے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہے جو ان سب کے ساتھ ہے، یقیناً اللہ کا وعدہ صبح تک پورا ہو کے رہنے والا ہے۔ پھر جب ہمارا حکم آ پہنچا ہم نے اس بستی کو زبر و زیر کر دیا، مطلب اوپر سے نیچے، کہتے کہ فرشتے کا ایک پر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پوری بستی کو الٹا دیا تھا، اور انہوں نے نیچے کر دیا اور ان پر کنکریلے پتھر برسائے جو تہ بتہ تھے، تیرے رب کی طرف سے نشان لگے ہوئے تھے۔ دیکھیے کہ کہتے ہیں کہ نوح علیہ السلام لوط علیہ السلام کی قوم پر جو پتھر برسے تھے نا، ہر پتھر پر نشان تھا کہ یہ کس انسان کے، کس آدمی یا کس عورت یا کس انسان کے سر کے اوپر جا کے لگے گا، اور وہ سر سے نیچے کی طرف سے نکل جاتے تھے۔ اللہ اکبر، اتنا برا عذاب تھا ان لوگوں پر۔ اور ہم نے مدین والوں کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا۔ اب شعیب علیہ السلام کی کہانی شروع ہوتی ہے کہ اس نے کہا وہی بات کہ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، اور تم ناپ تول میں بھی کمی نہ کرو، میں تو تمہیں آسودہ حال دیکھ رہا ہوں اور مجھے تم پر بہت برے دن کے عذاب کا خوف ہے، کیونکہ ان کی قوم جو تھی یہ بزنس والے لوگ تھے اور کافی آسودہ حال تھے۔ تو اب شعیب علیہ السلام نے انہیں اسی بات سے ڈرایا تھا کہ ناپ و تول میں کمی نہ کرو، اے میری قوم ناپ تول انصاف کے ساتھ پوری کرو، لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو اور زمین میں فساد نہ کرو۔ اور ان کی قوم نے کیا کہا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حلال کیا ہوا جو بچ رہے تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے۔ یہ اور آیت نمبر 86 میں شعیب علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ کا حلال کیا ہوا جو بچ رہے تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے اگر تم ایمان والے ہو، میں تم میں کچھ نگران اور دروغہ بنا کر تو نہیں بھیجا گیا۔ انہوں نے جواب دیا کہ اے شعیب تمہاری صلاح تجھے کیا یہی حکم دیتی ہے؟ مطلب ان کا مذاق اڑا رہے تھے اور ان کو تانا دے رہے تھے کہ کیا تمہاری نماز تجھے یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادوں کے معبودوں کو چھوڑ دیں اور ہم اپنے مالوں میں سے جو کچھ چاہیں اس کو کرنا بھی چھوڑ دیں؟ تو بڑا ہی باوقار اور نیک چلن آدمی تھا، یہ تو کیسی باتیں کرتا ہے؟ کہا اے میری قوم دیکھو تو اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل لیے ہوئے ہوں اور اس نے مجھے اپنے پاس سے بہترین روزی دے رکھی ہے، میرا تو یہ ارادہ ہے کہ میں تمہیں وہ چیز بتاؤں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دے کر بھیجا ہے۔ میرا ارادہ تو اپنی طاقت بھر اصلاح کرنے کا ہے، میری توفیق اللہ ہی کی مدد سے ہے اور اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی کی طرف مجھے رجوع کرنا ہے۔ اور اے میری قوم کے لوگوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کو میری مخالفت ان عذابوں کا مستحق بنا دے جو قوم نوح اور قوم ہود اور قوم صالح کو پہنچی تھی، اور قوم لوط نے تو تم سے بھی برا حال کیا۔ تم اپنے رب سے استغفار کرو اور اس کی طرف توبہ کرو، یقین مانو کہ میرا رب بڑی مہربانی کرنے والا ہے اور بڑی محبت کرنے والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے شعیب تیری اکثر باتیں تو ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتی اور ہم تو تجھے اپنے اندر بہت کمزور پاتے ہیں، اور تیرے قبیلے کا خیال نہ ہوتا تو ہم تجھے سنسار کر دیتے، اور ہم تو تجھے کوئی حیثیت والا آدمی ہی نہیں سمجھتے۔ اور آگے دیکھیے انہوں نے جواب دیا، کس نے؟ شعیب علیہ السلام نے، کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیا تمہارے نزدیک میرے قبیلے کے لوگ اللہ سے بھی زیادہ ذی عزت والے ہیں کہ تم قبیلے کی وجہ سے اگر مجھے عزت دیتے ہو تو تم اللہ کا میں پیغام لے کے آئے ہو، میں اللہ کا رسول ہوں، کیا تم نے اسے پسے پشت ڈال دیا ہے؟ یقیناً میرا رب جو کچھ تم کر رہے ہو سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ اور میری قوم کے لوگوں، اب تم اپنی جگہ عمل کیے جاؤ اور میں اپنی جگہ عمل کیے جاتا ہوں، اور بس انتظار کرو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے
عذاب کا، اور جب ہمارا حکم عذاب کا پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور اس کے ساتھ تمام مومنوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات بخشی، اور ظالموں کو سخت چنکار نے پکڑ لی۔ اب دیکھیے یہاں بھی وہی آیت آ گئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے وہ شعیب علیہ السلام کو اور مومنوں کو اس سے بچا لیا، اور سخت چنگاڑ نے اس کے عذاب نے ان کو آ کے پکڑ لیا، جس سے وہ گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا کہ وہ ان گھروں میں کبھی بسے ہی نہ تھے۔ اگارہ مدین کے لیے بھی ویسی ہی دوری ہے، ویسی ہی لعنت ہے جیسی دوری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمود کے لیے کی تھی۔ اور یقیناً ہم نے ہی موسیٰ کو اپنی آیات اور روشن دلیلوں کے ساتھ بھیجا فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف، پھر بھی ان لوگوں نے فرعون کے احکامات کی پیروی کی، اور فرعون کا کوئی حکم درست تھا ہی نہیں۔ وہ تو قیامت کے دن اپنی قوم کے پیش رو ہوگا اور سب کو دوزخ میں لے جائے گا، وہ سب سے برا گھاٹ ہوگا جس پر وہ کھڑا ہوگا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان پر دنیا میں بھی لعنت چپکا دی گئی، اور قیامت کے دن بھی ان کا برا انجام ہوگا۔ بستیوں کی یہ بعض خبریں جنہیں ہم تیرے سامنے بیان فرما رہے ہیں، ان میں سے بعض تو موجود ہیں اور بعضوں کی فصلیں ہی کٹ گئی، ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا۔ اب دیکھیے جو بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ عذاب کی بات بتا رہے ہیں، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان پہ ظلم نہیں کیا، اور انہیں ان کی معبودوں نے کوئی فائدہ نہ پہنچایا جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے تھے، جبکہ تیری پروردگار کا حکم آ پہنچا، بلکہ ان کا نقصان ہی اور بڑا۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، انہوں نے اپنے اوپر خود ظلم کیا۔ تیرے پروردگار کی پکڑ کا یہی طریقہ ہے، جبکہ وہ اپنی بستیوں کے رہنے والے ظالموں کو پکڑتا ہے، بے شک اس کی پکڑ دکھ دینے والے عذاب کی صورت میں ہوتی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یقیناً ان لوگوں کے لیے نشانی عبرت ہے جو قیامت کے عذاب سے ڈرتے ہیں، وہ دن جس میں سب لوگ جمع کیے جائیں گے، اور وہ دن جس میں سب حاضر کیے جائیں گے۔ اسے ہم جو ملتوی کر رہے ہیں وہ صرف ایک مدت کے لیے کر رہے ہیں، جس دن وہ آ جائے گی مجال نہیں ہوگی کہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بات بھی کر سکے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بدبختوں کو کوئی اجر نہیں دے گا۔ لیکن جو بدبخت ہوئے وہ دوزخ میں ہوں گے، وہاں چیخیں گے، چلائیں گے، وہ وہاں ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان اور زمین برقرار ہیں، سوائے اس وقت کے جب تمہارا رب جب ان پہ رحمت کرنا چاہے تو یہ تمہارے رب پر ہے، یقیناً تیرا رب جو کرنا چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے۔ لیکن جو نیک بخت ہوں گے وہ جنتوں میں ہوں گے، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان و زمین باقی رہے گی، مگر جو تیرا پروردگار چاہے، اور یہ بے انتہا بخشنے والا ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس لیے آپ ان چیزوں میں شک و شبہ میں نہ رہیں جنہیں یہ لوگ پوچھ رہے ہیں، اور جن کو یہ لوگ پوچھتے ہیں ان کی پوجا تو اس طرح ہے جس طرح ان کے باپ دادوں کی اس سے پہلے تھی۔ ہم ان سب کو ان کے اوپر پورا پورا بدلہ دیں گے۔ یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، پھر اس میں اختلاف کیا، اگر پہلے سے آپ کے رب کی بات صادر نہ ہو گئی ہوتی تو یقیناً ان کا فیصلہ ہو جاتا۔ یہ پہلے سے بات صادر کیا ہو گئی مینز کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تقدیر کا فیصلہ لکھا نہ گیا ہوتا تو ان پر عذاب آ جاتا، اور انہیں کوئی اس میں شک نہ ہوتا۔ یقیناً ان میں ہر ایک جب آپ کے روبرو جائے گا تو آپ کا رب اسے ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا۔ جس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہر انسان جائے گا تو اس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ بے شک وہ جو لوگ کر رہے تھے وہ اس کے بخبر ہوں گے، ان کو یہ پتا ہوگا کہ وہ کیا کر کے آئے ہیں، بس آپ جمے رہیے جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ اور وہ لوگ بھی جو آپ کے ساتھ توبہ کر چکے، اللہ اکبر، دیکھیے توبہ کا کتنا بڑا مقام ہے اس پوری صورت میں۔ آپ بار بار دیکھ رہے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے اپنے مومن بندوں کو نکالتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ جمے رہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور وہ لوگ جو انہوں نے آپ کے ساتھ توبہ کر چکے، خبردار تم حد سے نہ بڑھنا، اللہ تمہارے تمام اعمال کو دیکھ رہا ہے۔ دیکھو ظالموں کی طرف ہرگز نہ جھکنا، ورنہ تمہیں بھی دوزخ کی آگ لگ جائے گی، اور اللہ کے سوا اور تمہارا مددگار کوئی نہ ہوگا، اور کوئی تمہارا مدد نہیں کر سکے گا۔ دن کے دونوں سروں میں نماز برپا رکھو، اور رات کی کئی ساعتوں میں بھی، یہاں پہ تہجد کی بات ہے، یقیناً نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ یہ نصیحت ہے نصیحت پکڑنے والوں کے لیے، آپ صبر کرتے رہیں، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو بہت اجر دیتا ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بس کیوں نہ تم میں سے پہلے زمانے کے لوگوں میں سے ایسے اہل خیر لوگ ہوئے جو زمین میں فساد پھیلانے سے روکتے، سوائے ان چند کے جنہیں ہم نے اس سے نجات دی تھی۔ ظالم لوگ تو اس چیز کے پیچھے ہی پڑ گئے جس نے ان کو آسودگی نہ دی، اور وہ گناہ گار تھے۔ آپ کا رب ایسا نہیں کہ کسی بستی کو ظلم سے ہلاک کر دے جبکہ وہاں پہ نیکوکار لوگ ہوں۔
آپ غور سے سنیے اس سینٹنس کو کہ آپ کا رب ایسا نہیں کہ کسی بستی کو ظلم سے ہلاک کر دے اور وہاں کے لوگ نیکوکار ہوں۔ اگر آپ کا پروردگار چاہتا تو سب لوگوں کو ایک ہی راہ پر چلا دیتا، ایک گروہ کر دیتا، وہ تو برابر اختلاف کرنے والے ہی رہیں گے، بجز اس کے جن پر آپ کا رب رحم کرے۔ انہیں تو اسی لیے پیدا کیا گیا ہے، اور آپ کے رب کی یہ بات پوری ہے کہ جہنم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جہنم جنوں اور انسانوں سے بھر دوں گا۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ رسولوں کے سب احوال ہم آپ کے سامنے آپ کے دل کی تسکین کے لیے بیان فرما رہے ہیں۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے بیان کیے جا رہے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ بتا رہے تھے کہ آپ جب تبلیغ کے لیے نکلتے ہیں، آپ اپنا دل غمگین نہ کریں۔ آپ سے پہلے جو رسول آئے تھے ان کے ساتھ بھی ان کے لوگوں نے ایسا سلوک کیا تھا۔ کچھ لوگ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو الحمدللہ دیکھیں اتنی بڑی امت ہے جو ان کے پیچھے ہے، تو بعض نبی جیسے ہم نے نوح علیہ السلام کا پڑھا تھا 950 سال تبلیغ اور صرف 80 کے قریب لوگ اسلام لائے۔ اور لوط علیہ السلام کا دیکھیں کہ ایک بندہ نہیں اسلام لایا سوائے ان کی بیٹیاں ان کے ساتھ تھیں، ایون ان کی بیٹی بھی نہیں تھی، بیوی بھی نہیں تھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو تسلی دے رہے ہیں کہ دیکھیں ان رسولوں کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ آپ کے پاس اس صورت میں بھی حق پہنچ چکا جو نصیحت و واعظ والی ہے مومنوں کے لیے، کہ آپ اللہ کا پیغام دیتے رہیں۔ ایمان نہ لانے والوں سے کہہ دیجئے کہ تم اپنے طور پر عمل کیے جاؤ، ہم بھی عمل میں مشغول ہیں، اور تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ زمینوں اور آسمانوں کا علم غیب اللہ ہی کو ہے، تمام معاملات کا رجوع بھی اسی کی جانب ہے، بس تجھے اس کی عبادت کرنی چاہیے اور اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا خوب خبر رکھتا ہے۔ یہ تھی سورۃ ہود، جس میں ہم نے بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایسی بات سنی جس میں ہمیں اچھے سے اس بات کا احساس ہو جانا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے جب کوئی عذاب آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو، اپنے مومن بندوں کو وہاں سے نکال لیتا ہے۔ اس کے نکالنے کی کیا صورت ہے ہمیں نہیں پتا، واللہ عالم۔ اللہ جانتا ہے کہ وہ کیسے نکالتا ہے، کیسے ان لوگوں کو عذاب سے دور کرتا ہے اور کیسے دوسرے لوگوں پہ عذاب آ جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کبھی ایسے لوگوں میں شامل نہ کرے، اور اللہ نہ کرے ہم اپنی زندگیوں میں کوئی عذاب دیکھیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ آزمائشیں ہی ہم پہ رکھے جو اگر کوئی بھی مشکل آتی ہیں اور ہم صبر سے اسے گزر جائیں اور ہم اجر پانے والوں میں شامل ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اب ہم سورہ یوسف کا آغاز کرتے ہیں۔ سورہ یوسف مکی سورہ ہے، اس میں 111 آیات ہیں اور 12 رکوع ہیں۔ یوسف علیہ السلام کے قصے میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بار بار ایک ہی پیغام ملے گا کہ یوسف علیہ السلام بار بار آزمائے گئے اور کس طرح سے انہوں نے صبر کیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے پھر ان کو نوازا تھا۔ ہم کوشش کریں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ پیغام ہمیں اچھے سے سمجھ آ جائے اور ہم اپنی زندگی میں اس پہ عمل کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام را تلک آیات الکتاب المبین۔ یہ روشن کتاب کی آیات ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو یہاں بیان کی جا رہی ہیں، یقیناً ہم نے اس کو قرآن عربی میں نازل فرمایا ہے کہ تم سمجھ سکو۔ دیکھیں عربی زبان کی وسعت کا پتہ چلتا ہے اس سے، کیونکہ اب ہم اردو میں جیسے قرآن پڑھ رہے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ کلوزسٹ اس کے میننگز کی طرف جائیں اور اس کو ہم سمجھ سکیں کہ اللہ کیا کہتے ہیں۔ لیکن اگر جب آپ کو عربی زبان کی سمجھ آتی ہے تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا کہ اس میں اتنی وسعت ہے کہ آپ اس کے اندر ڈوبتے چلے جاتے ہیں ان معنی کے سمجھنے کے لیے۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی بات کہتے ہیں کہ ہم آپ کے سامنے بہترین بیان پیش کرتے ہیں اس وجہ سے کہ ہم نے آپ کی جانب یہ قرآن وحی کے ذریعے نازل کیا، اور یقیناً آپ اس سے پہلے بے خبروں میں سے تھے۔ جبکہ یوسف نے اپنے باپ سے ذکر کیا کہ ابا جان، میں نے خواب میں 11 ستاروں کو اور سورج اور چاند کو دیکھا ہے کہ وہ سب مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ پیارے بچے، اپنے اس خواب کا ذکر اپنے بھائیوں سے نہ کرنا، ایسا نہ ہو کہ وہ تیرے ساتھ کوئی فریب کاری کرے۔ شیطان تو انسان کا کھلا دشمن ہے، اور اسی طرح تجھے تیرے پروردگار برگزیدہ کرے گا اور تجھے معاملہ فہمی یا خواب کی تعبیر بھی سکھائے گا اور اپنی نعمت تجھ پر پوری کرے گا۔ اور یعقوب علیہ السلام کے گھر والوں کو بھی، جیسا کہ اس نے اس سے پہلے تیرے دادا پر اور یعنی ابراہیم علیہ السلام
اور اسحاق علیہ السلام پر اپنی نعمتیں پوری کی ہیں، اور تیرا رب تو بڑا علم والا اور بڑی حکمت والا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ جو ان کے جب یوسف علیہ السلام نے اپنے فادر کو اپنی خواب سنائی تھی، تو انہوں نے اس کے اگینسٹ نہیں کیا، بڑی حکمت سے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اپنا خواب نہ سناؤ ان کو۔ اور اسی سے یہ پتہ بھی چلتا ہے کہ اب خواب جو ہوتے ہیں نا وہ 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ خواب ہوتا ہے جیسے ہم ریگولر زندگی میں سارا دن کوئی چیز سوچ رہے ہوتے ہیں تو وہی خواب میں ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، اور ایک خواب ہوتا ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری والا خواب ہوتا ہے۔ کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ آپ صبح اٹھتے ہیں، آپ کو کوئی خواب آتا ہے تو لیکن آپ بڑی خوشی سے اٹھتے ہیں، آپ کو اچھا فیلنگ ہوتی ہے، وہ ایک اچھا خواب ہوتا ہے۔ اس کو آپ اپنے جو لو ونس ہیں ان کے ساتھ آپ ان کو بتا بھی سکتے ہو، اگر جو خواب کی تعبیر بتانے والے ہیں آپ ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہو، لیکن ہر ایک کے ساتھ شیئر نہ کریں پلیز۔ اور دوسری یہ بات ہے کہ جو ایک خواب ایسا آتا ہے جس میں ہم یوزلی ہوتا ہے کہ ڈر جاتے ہیں، یہ کبھی اتنا برا خواب آتا ہے کہ اٹھ کے ہم کہتے ہیں توبہ استغفار، ہم نے کیا خواب دیکھا ہے، تو وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو نہیں بتائیں کسی کو نا تو خواب معلق رہتا ہے، خواب ہیپن نہیں ہوتا، لیکن اس کی اس کو جو بھی ہمیں ڈر ہوتا ہے نا کہ یہ کہیں ہو نہ جائے، تو ویسے نہیں ہوتا اگر آپ کسی کو نہیں بتاتے۔ لیکن اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بھی بتایا تھا کہ اگر آپ کو کبھی کوئی ایسا خواب آتا ہے جس میں آپ ڈر جاتے ہیں اور آپ کو اچھا نہیں لگتا، تو اپنے بائیں جانب اپنا منہ کر کے 3 دفعہ جیسے تھو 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 نہیں کرتے ہیں، نہ مطلب تھوک سے نہیں، ایسے تھو تھو آپ کر دیں، تو وہ خواب جو ہے وہ زائل ہو جاتا ہے۔ لیکن ایک چیز غور کر لیجئے گا کہ آپ دیکھیے گا کہ لیفٹ سائڈ پہ کون سویا ہوا ہے، یہ نہ ہو کہ رات کو کوئی ہنگامہ ہو جائے۔ لیکن اینی وے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یقیناً یوسف اور اس کے بھائیوں میں دریافت کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں، جبکہ انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کے بھائی بنسبت ہمارے باپ کو بہت زیادہ پیارے ہیں۔ اب یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی بنیامین جو تھے، یہ دوسری ماں میں سے تھے، یہ 2 ماں کے بچے تھے جو پہلے پلان کر رہے ہیں ان کے اگینسٹ، اور وہ بڑے تھے، پورا جتھا تھا۔ اس کی بات یہاں پہ ہے کہ حالانکہ ہم تو طاقتور جماعت ہیں، کوئی شک نہیں کہ ہمارے باپ تو صحیح غلطی پر ہے، یوسف کو تو مار ہی ڈالا جائے۔ اب یہ پلان کریں کہ ان کو مار دیتے ہیں یا کسی نامعلوم جگہ پھینک دو کہ تمہارے والد کا رخ تمہاری طرف سے آ جائے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کیا آگے بتاتے ہیں کہ ان میں سے ایک نے کہا کہ یوسف کو قتل نہ کرو، یہ ان کا بڑا بیٹا تھا جو یہودا تھا، کہتے کہ اس نے یہ کہا کہ نہیں اس کو قتل نہ کرو بلکہ اسے کسی اندھے کنویں میں ڈالاؤ، اور کوئی ایسا آتا جاتا قافلہ اس کو پکڑ لے گا اور یوں ہماری بھی خلاصی ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ابا، آخر پھر جب پلان کیا تو اپنے باپ کے پاس آئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس، اور آ کے کہا کہ آخر آپ یوسف علیہ السلام کے بارے میں ہم پہ اعتبار کیوں نہیں کرتے ہو، انہیں آپ ہمارے ساتھ بھیج دو، کل آپ اسے ضرور ہمارے ساتھ بھیج دیں کہ خوب کھائے پی اور کھیلے، اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ اسے تمہارے ساتھ لے جانے مجھے سخت صدمہ ہوگا، اور مجھے کھٹکا لگا رہے گا کہ کہیں غفلت سے تم اس کو کوئی بھیڑیا نہ کھا لے۔ دیکھیں یہاں پہ ایک اور بھی پوائنٹ ہے کہ کبھی بھی بات اپنے پاس سے اپنے منہ سے ادا نہ کرے، کہ وہ کئی دفعہ ہو جاتی ہے ایسے کہ ایک آئیڈیا دوسرے کو مل جاتا ہے۔ یہاں پہ یعقوب علیہ السلام نے جب کہا کہ تمہاری غفلت، مجھے ڈر رہا ہے کہ تم غفلت کرو گے اور اس کو بھیڑیا کھا جائے گا، تو انہوں نے وہی پلان کر کے واپس لے کے آئے کہ انہوں نے جواب دیا کہ ہم اتنی زورور جماعت کی موجودگی میں اگر بھیڑیا اس کو کھا جائے گا تو ہم تو بالکل ہی نکمے ہیں۔ پھر جب اسے لے چلے تو اور سب نے مل کر ٹھان لیا کہ اسے کسی غیر آباد گہرے کنویں کی تہ میں پھینک دیں گے۔ ہم نے یوسف علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ یقیناً وقت آ رہا ہے کہ تو انہیں اس ماجرے کی خبر اس حال میں دے گا کہ وہ جانتے ہی نہ ہوں گے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وحی کے ذریعے بتا دیا کہ ایک وقت آئے گا کہ تم اس سے نکل جاؤ گے، اور تم ایک وقت ہوگا کہ یہ تمہارے پاس آئیں گے اور یہ تمہیں نہیں پہچانیں گے، اور اس کی سارا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پہلے سے بتا دیا۔ اور عشاء کے وقت وہ سب اپنے باپ کے پاس روتے ہوئے آئے۔ اب یہاں پہ پھر واقعہ وہ پیچھے جاتا ہے کہ انہوں نے ان کو کنویں میں پھینک دیا اور لے کے گئے تھے ساتھ اپنے، تو کنویں پہ پھینکنے کے بعد جب وہ واپس آئے تو اپنے باپ کے پاس روتے ہوئے پہنچے اور کہنے لگے کہ ابا جان ہم تو آپس میں دوڑ میں لگ گئے، اور یوسف علیہ السلام کو ہم نے اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا، بس اسے بھیڑیا کھا گیا۔ دیکھیں وہ انہوں نے کہا تھا نا یعقوب علیہ السلام نے کہ مجھے ڈر ہے کہ اس کو بھیڑیا نہ کھا جائے، تو وہاں سے ہی انہوں نے یہ بات لی اور انہوں نے کہا اس کو بھیڑیا کھا گیا۔ اب تو ہماری بات آپ نہیں مانیں گے، گو ہم سچے ہیں۔ اور یوسف کے کرتے پر جھوٹ موٹ کا خون لگا کر وہ لے آئے تھے۔ دیکھیے نہ وہ کرتا پھٹا ہوا تھا نہ کچھ، تو صرف خون کے نشان لے کے آگے کہ یہ بھیڑیا اس کو کھا گیا۔
باپ کو تو سمجھ آ گئی تھی اس بات کی، لیکن دیکھیں انہوں نے یہ نہیں کہا. اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ جب جوان اولاد ہو جاتی ہے نا تو اس کے سامنے اتنی ایسے بات نہیں کرنی چاہیے کہ ان کے سامنے کھڑے ہو جائے. تو انہوں نے اتنی حکمت سے بات کی کہ کیا کیا کہ انہوں نے پھر اس پر صبر کیا اور کہا کیا کہ تمہاری بنائی ہوئی باتوں پر اللہ ہی سے مدد طلب کرتا ہوں. اور ایک قافلہ آیا اور انہوں نے اپنے پانی لانے والے کو بھیجا. اس نے اپنا ڈول لٹکا دیا، کہنے لگا واہ واہ خوشی کی بات ہے، یہاں تو ایک لڑکا ہے. انہوں نے اسے مال تجارت قرار دے کر چھپا دیا اور اللہ تعالیٰ اس سے باخبر تھا. اب یہ قافلے والے نے جب ان کو نکالا، کیونکہ اس زمانے میں غلامی ہوتی تھی اور لوگ جیسے انسان بھی ایسے بکتے تھے جیسے مال بکتا ہے نا، تو ان کے لیے تو وہ ایک مال کی طرح تھا، اور اس کو چھپا لیا انہوں نے کہ کہیں اس کے کوئی والی وارث نہ آ جائے. اور انہوں نے اسے بہت ہی ہلکی قیمت پر گنتی کے چند درہم میں بیچ ڈالا. وہ تو یوسف کے بارے میں بہت ہی بے رغبت تھے کہ ان کو کیا پتا تھا یوسف علیہ السلام کون ہے. انہوں نے کہا کہ جلدی سے اس کو بیچ دیتے ہیں جس بھی قیمت پہ بکے تاکہ ان کو مال مل جائے. مصر والوں میں جس نے اسے خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ اسے بہت عزت و احترام کے ساتھ رکھو، بہت ممکن ہے کہ یہ ہمارے لیے فائدہ پہنچانے کا باعث ہو، یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لے. یوں ہم نے مصر کی سرزمین میں یوسف علیہ السلام کے قدم کو جما دیا اور ہم اسے خواب کی تعبیر کا کچھ علم سکھا دیا. اللہ اپنے ارادے پر غالب ہے، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. اور جب یوسف علیہ السلام پختگی کی عمر کو پہنچ گئے، ہم نے اسے قوت فیصلہ اور علم دیا. ہم نیک کاروں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. اس عورت نے جس کے گھر میں یوسف تھے، یوسف کو بھلانا اور پھسلانا شروع کر دیا. دیکھیں پھر یوسف علیہ السلام امتحان میں آگے. اتنے خوبصورت تھے جس کی کوئی حد نہیں، کہ وہ عورت جس نے اس کو پالا بیسیکلی، اس کا خامند ان کو جب لے کے آیا تو کہا کہ ہم اس کو بیٹا بنا لیں. اب وہ ان کو دیکھ کے اس کو بہلانا اور پھسلانا شروع کر دیا کہ وہ اپنے نفس کی نگرانی چھوڑ دے، اور دروازہ بند کر کے کہنے لگی لو آ جاؤ. یوسف نے کہا کہ اللہ کی پناہ، وہ میرا رب ہے، مجھے اس سے بہت اچھی طرح سے رکھا. بے انصاف کرنے والوں کا بھلا اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی نہیں کرتا. اس عورت نے یوسف علیہ السلام کی طرف قصد کیا، اور یوسف کا قصد کرتے یوسف کی طرف قصد کر کے اس نے کیا کہا کہ اگر وہ اپنے رب کی دلیل پر نہ ہوتا تو وہ یوں ہی اس کے بے حیائی کے کام میں پھنس جاتا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو علم اور حکمت عطا کیا ہوا تھا. وہ اللہ کی پہچان تھی ان کے پاس. اور اس سارے قصے میں آپ دیکھیے گا کہ یوسف علیہ السلام جوان بچے ہیں، اور کس طرح سے وہ عورت ان کے ساتھ کرتی ہے، اور وہ آگے سے کیا جواب دیتے کہ بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا. دونوں دروازے کی طرف دوڑے. اب اندر کمرے کے اندر جب انہوں نے زلیخا جو تھی، جو اس کے جو مالک کی بیوی تھی، جس نے ان کو بچے کی طرح بیسیکلی پالا ہوا تھا، جب اس کی نیت خراب ہوئی تو اب یوسف علیہ السلام اسے اپنا آپ چھڑا کے دروازے کی طرف بھاگ رہے ہیں، تو وہ عورت بھی ان کے پیچھے بھاگی ہے. تو اب آگے قصہ یہ ہے کہ دونوں دروازے کی طرف دوڑے، اور اس عورت نے یوسف کا کرتا پیچھے کی طرف سے کھینچ کر پھاڑ ڈالا، اور دروازے کے پاس ہی عورت کا شوہر دونوں کو مل گیا. اللہ اکبر. آپ ذرا سوچئے، امیجن کیجئے کہ یوسف علیہ السلام دروازہ کھول کے باہر کی طرف بھاگ رہے ہیں، اور جو ہی دروازہ کھلا تو اس عورت کا خامد سامنے کھڑا ہے. تو وہ کہنے لگی کہ جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے، بس اس کی سزا یہی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے یا کوئی دردناک سزا دی جائے. کہ فوراً ہی اس نے اپنا پینترا بدل کے تو یوسف علیہ السلام پہ الزام لگانا شروع کر دیا. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یہ عورت ہی مجھے پھسلا رہی تھی، اور عورت کے قبیلے ہی کی ایک شخص نے اس پر گواہی بھی دی کہ اس کے گھر والوں میں سے ایک آدمی نے، جس نے دیکھا تھا، وہ دیکھ رہا تھا شروع سے، اس نے ان کے خاوند کو اس پہ گواہی بھی دی. اور پھر جب یہ معاملہ اس کو بتایا گیا تو اس نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہو تو عورت سچی ہے، اور اگر یوسف جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے تو اور اگر اس کا کرتا پیچھے کی جانب سے پھٹا ہوا ہے تو عورت جھوٹی اور یوسف سچوں میں سے ہے. خاوند نے جو دیکھا کہ یوسف کا کرتا پیٹھ کی جانب سے پھٹا ہوا ہے تو صاف کہہ دیا کہ یہ تو تم عورتوں کی چال بازی ہے، بے شک تمہاری چال بازی بہت بری. اب دیکھیے کہ خاوند کو پتہ بھی لگ گیا. لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، آپ نے بھی اس سوسائٹی میں دیکھا ہوگا ایسے آدمیوں کو کہ بیویوں کا پتہ بھی ہے کہ وہ غلط کام کر رہی ہے، لیکن کچھ بھی نہیں بیچارے کر سکتے ہیں. یوسف اب اس بات کو، اور اب وہ یوسف علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ اس بات کو تم اب آئی جائی کر دو، اور اے عورت تو اپنے گناہ سے توبہ کر، بے شک تو گناہ گاروں میں سے ہے. اور شہر کی عورتوں میں چرچا ہونے لگا کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کو اپنے مطلب نکالنے کے لیے پھسلا رہی ہے.
اور ان کے دل میں یوسف علیہ السلام کی محبت بڑھ گئی. ہمارے خیال میں وہ سری گمراہی میں ہے، اور کیونکہ ان کو سارے لوگوں میں یہ بات آنی شروع ہو گئی کہ ان کی بیوی جو ہے اس نے اپنے غلام کے ساتھ ایسے کیا، وہ اس کی محبت میں گرفتار ہے. اور آگے اس نے جب اس پر فریب غیبت کا حال سنا، جب اب جو عورت تھی اس نے جب سنا کہ باہر لوگ اس کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، تو اس نے ان ساری عورتوں کو اپنے گھر بلایا. اس کا قصہ بھی یہ بیان ہوتا ہے کہ جب اس کو پتا چلا کہ لوگ اس کے بارے میں ایسے کہتے ہیں، کہ اس نے جب ان کی اس پر فریب غیبت کا حال سنا کہ اس کے پیچھے سے باتیں کر رہے ہیں، تو اس نے اس کو بلا بھیجا اور ان کے لیے ایک مجلس مرتب کی. اور اس میں اس نے ایک ایک چھری رکھ دی، اس کے پلیٹ جیسے ہوتا ہے نا کھانے کی جگہ، سب کے آگے پلیٹ رکھی تھی، اس میں ایک ایک چھری رکھ دی اور کہا کہ اے یوسف ان کے سامنے چلے آؤ. اس عورت نے جب اسے دیکھا، ان عورتوں نے جب اسے دیکھا تو بہت ہی بڑا جانا، اور سب نے اپنے ہاتھ ہی کاٹ لیے، اور زبان سے نکلا کہ اللہ کی پناہ، یہ انسان تو ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً اللہ کا کوئی بزرگ فرشتہ ہے. اور اس وقت عزیز مصر کی بیوی نے کہا، یہی ہے جس کے بارے میں تم مجھے تانے دیتی ہو. میں نے ہر چند اس سے اپنا مطلب حاصل کر کے رہوں گی، لیکن یہ بال بال بچ گیا، اور جو کچھ میں اس سے کہہ رہی ہوں، اگر یہ نہ کرے گا تو یقیناً یہ قید کیا جائے گا. بے شک یہ بہت ہی باعزت ہوگا. دیکھیے کہ کس طرح کا حال ہوگا اس سوسائٹی میں برائی کا، کہ عورت کھلے عام اپنی جو جاننے والے ہیں ان میں یہ بات کر رہی ہے کہ میں یہ کام کر کے رہوں گی. یوسف علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، جس بات کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں، اس سے تو مجھے جیل خانہ بہت پسند ہے. اگر تو نے اس کا فن فریب مجھ سے دور نہ کیا تو میں اس کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور بالکل نادانوں میں جا ملوں گا. اس کے رب نے اس کی دعا قبول کی اور ان عورتوں کے داؤ پیچ سے اسے پھیر دیا، یقیناً وہ سننے والا ہے. دیکھیے کہ جو یوسف علیہ السلام ہے، انہوں نے اللہ سے کیا دعا کی کہ یا اللہ مجھے جیل میں بھیج دے، میں ان کی ایسی چیزوں سے دور رہنا چاہتا ہوں. پھر ان تمام نشانیوں کو دیکھ لینے کے بعد بھی انہیں یہی مصلحت معلوم ہوئی، کس کو؟ کہ اس کے ہسبینڈ کو، کہ جب وہ دیکھ رہا تھا کہ یہ سارا کچھ واقعہ ہو رہا ہے تو اس نے یہ کہا کہ میرا خیال ہے کہ یوسف کو کچھ دیر کے لیے جیل میں بھیج ہی دیا جائے تاکہ یہ معاملہ تھوڑا سا دب جائے. اب یہاں پہ وہ سٹوری اسی کی طرف آ رہی ہے کہ یوسف کو کچھ مدت کے لیے قید خانے میں رکھیں، اور اس کے ساتھ دو اور بھی جوان جیل خانے میں داخل ہوئے. ان میں سے ایک نے کہا کہ میں نے خواب میں اپنے آپ کو شراب نچوڑتے ہوئے دیکھا، اور دوسرے نے کہا کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا ہے کہ میں اپنے سر پر روٹی اٹھائے ہوئے ہوں جسے پرندے کھا رہے ہیں. ہمیں اس کی تعبیر بتائیے، ہمیں تو آپ خوبیوں والے اچھے انسان لگتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تمہیں جو کھانا دیا جاتا ہے اس کا تمہارے آنے سے پہلے میں تمہیں خواب کی تعبیر بتا دوں گا. یہ سب اس علم کو بدولت. اب دیکھیں یوسف علیہ السلام اب جیل میں ہیں، وہاں پہ یہ دو آدمی جو ان کو جیل میں ملتے ہیں، ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ یہ ایک نیک آدمی ہے اور یہ خوابوں کی تعبیر بھی بتا رہے، تو وہ ان سے اپنے خواب کی تعبیر بتاتے ہیں. اور یہی بات کہاں لیڈ کرے گی جا کے، جب یوسف علیہ السلام کو جیل سے نکالنے میں لیڈ کر رہی ہے. تو آپ دیکھیے کہ یہ سب اس علم کی بدولت ہے جو مجھے میرے رب نے سکھایا. یوسف علیہ السلام نے کہا ان کو، میں نے ان لوگوں کو کے مذہب کو چھوڑ دیا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اور آخرت پر بھی وہ ایمان نہیں رکھتے. میں اپنے باپ دادا کے دین کا پابند ہوں، یعنی ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق کے دین کا. ہمیں ہرگز یہ بات سزاوار نہیں ہے کہ ہم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو شریک بنائے. ہم پر اور تمام اور لوگوں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے، لیکن اکثر لوگ ناشکری کرتے ہیں. اے میرے قید کے دوستو، کیا متفرق کی ایک پروردگار، کیا فرق جو ان کو تم پوچھتے ہو وہ اس سے بہتر ہے جو ایک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. اس کے سوا تم جن کی پوجا پاٹ کر رہے ہو وہ سب نام ہی نام ہے. میں تم کو اور تمہارے باپ دادوں نے جو خود سے گھڑ لیے ہیں ان کے بارے میں تمہیں بتاتا ہوں کہ یہ سب غلط ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی ہے. فرما روائی صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے، اور اسی کا حکم چلتا ہے، اور اسی کی عبادت ہے، اور اسی کا دین سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اے میرے قید کے دوستو، تم دونوں میں سے ایک تو اپنے بادشاہ کو شراب پلانے پر مقرر ہو جائے گا، اب یہ خواب کی تعبیر بتا رہے ہیں، لیکن دوسرا سولی پر چڑھایا جائے گا اور پرندے اس کا سر نوچ کھائیں گے. تم دونوں جس کے بارے میں تحقیق کر رہے تھے اس کام کا فیصلہ کر دیا گیا ہے، مینز کہ یہ تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے. اور جس کی نسبت یوسف کا گمان تھا کہ ان دونوں میں سے ایک چھوٹ جائے گا، اس سے کہا کہ اپنے بادشاہ سے جا کر میرا ذکر کرنا. پھر لیکن شیطان نے اس کو بھلا دیا. دیکھیں اب یوسف علیہ السلام کو پتا تھا یہ جائے گا بادشاہ سے بات کرے گا تو اپنا پیغام ایک اس کو دے دیا، لیکن شیطان نے پھر بھلا دیا.
फिर अभी आजमाइश में है। और यूसुफ ने फिर उसके बाद कई साल कैद खाने में ही काटे। फिर एक दिन बादशाह को ख्वाब आता है। अब यहाँ पे ये स्टोरी है कि बादशाह ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा है कि 7 मोटी ताज़ा गायें हैं, जिसकी 7 लागर दुबली-पतली गायें जिनको खा रही हैं, और 7 बालियाँ हैं, हरी-हरी, और दूसरी 7 बिल्कुल खुश्क हैं। ऐ दरबारियों, मुझे इस ख्वाब की ताबीर बताओ, अगर तुम ख्वाब की ताबीर दे सकते हो। उन्होंने जवाब दिया कि ये तो बस परेशान से ख्वाब हैं, ऐसे परेशान ख्वाबों की ताबीर हमें नहीं पता। इन 2 कैदियों में से एक जो रहा हुआ था, इससे मुद्दत के बाद याद आ गया कि और कहने लगा कि तुम्हें मैं इस ख्वाब की ताबीर बता देता हूँ, मुझे इजाज़त दो कि मैं कैद खाने की तरफ जा सकूँ। वहाँ जाके उन्होंने कहा कि ऐ यूसुफ, ऐ बड़े प्यारे बंदे, ऐ बहुत बड़े सच्चे यूसुफ, आप हमें इस ख्वाब की ताबीर बताइए कि 7 मोटी ताज़ी गायें हैं, जिन्हें 7 दुबली-पतली गायें खा रही हैं, और 7 बिल्कुल सब्ज़-खोशे हैं, और साथ ही साथ दूसरे खुश-खोशे भी हैं, ताकि मैं जब वापस जाकर इस ख्वाब की ताबीर अपने बादशाह को सुना सकूं। यूसुफ ने जवाब दिया। अब देखिए यहाँ पे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसको देख के ये नहीं कहा कि अब इतने दिन बाद आए हो, तुम्हें तो मैंने कहा था कि जाके मेरा पैगाम देना, और आके मुझसे अब ख्वाब की ताबीर पूछ रहे हो। कुछ नहीं कहा उस वक्त। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि तुम 7 साल तक पे दर पे लगातार हस्बे आदत गला बोया करना, और फसल काट कर इसे बालियों समेत ही रहने देना, सवाए अपने खाने की थोड़ी सी मिकदार के। इसके बाद 7 साल निहायत कहत वाले आएंगे, और वो इस गल्ले को खा जाएंगे जो तुमने इससे पहले जखीरा की कर रखा होगा, सवाए उस थोड़े के जो तुम रोक रखोगे। और इसके बाद जो साल आएगा, इसमें लोगों पर खूब बारिश बरसाई जाएगी, और उसमें फिर वो शीरा अंगूर भी खूब नचोड़ेंगे। अब इसके बाद बादशाह ने कहा कि जब अब ये बंदा जो है ये ख्वाब सुनाने उसकी ताबीर पूछ के वापस बादशाह के पास आ रहा है, और बादशाह ने कहा कि यूसुफ को मेरे पास लाओ। जब कासिम यूसुफ के पास पहुंचा तो उन्होंने कहा कि अपने बादशाह के पास वापस जाओ। आप देखिए इतने साल कैद में है, और अभी भी बादशाह ने कहा कि उनको लेके आओ, तो कह रहे हैं कि नहीं, अपने बादशाह को जाके पहले से मेरा पैगाम दो कि वापस जाओ और जाके उससे पूछो कि इन औरतों का हकीकी वाकया क्या है, जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। इनके हीले का सही तौर पर जानने वाला तो मेरा परवरदिगार है, कि पहले मेरे पे जो इल्जाम लगा है वो साफ हो। क्योंकि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये था कि आका ने, जिसने उसको पाला था, उस जमाने में तो खरीदते थे ना, कि उसको ये ना लगे कि मैंने उसकी बीवी के साथ कोई ज्यादती की है, तो वो अपनी ये जो उन पे इल्जाम लगा था उसको साबित करना चाहते थे, कि बादशाह को कहो कि पहले इसकी इंक्वायरी करें। अब बादशाह ने उन औरतों को बुलाया तो पूछा, ए औरतों, इस वक़्त का सही वाक़या क्या है, जब तुम दाव फ़रेब करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को और उसकी दिली मंशा से बहकाना चाहती थी। उन्होंने साफ जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम में कोई बुराई नहीं पाई। फिर तो अजीज़े मिस्र की बीवी भी बोल उठी कि अब तो सच्ची बात निथर ही आई है, मैंने ही इसे वरगलाया था, और इसके जी से, और यकीनन वो सच्चों में से था। देखिए कैसे अल्लाह सुब्हान ताला अपने बंदों को साफ कर देते हैं। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ये इस वास्ते है कि अजीज़ मिस्र जान ले कि मैंने उसके पीठ पीछे इसकी खयानत नहीं की, और ये भी कि अल्लाह दगाबाजों के हथकंडे नहीं चलने देता। अल्लाह अकबर। यहाँ पे हमारा 12वां पारा खत्म होता है। आज हमने जो सबक सीखे कि कैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम पे अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से आजमाइशें पड़ी, कैसे दुनिया की चीजों ने, सबसे बड़ी लज्जत तो यही थी ना कि एक औरत थी, उसको अपनी तरफ बुला रही है, और ये तो एक गुलाम थे जो बिक के आए थे, और वो इज्जत की से वहां पे रह रहे थे, लेकिन थे तो गुलाम ही ना। लेकिन किस तरह से अल्लाह सुब्हान ताला ने उनको इज्जतें फिर बख्शी थी, और फिर क्या हुआ था, इंशाल्लाह अगले इस पारे में इसकी पूरी स्टोरी आएगी। और अब इजाजत दीजिए, कल इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वस्सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।